یاد رکھی ہے وہ مصنوعی چیزوں میں نہیں ہوتی۔ آج میں آپ کو بکری کے دودھ سے حسین نکھار حاصل کرنے کا ایک بہت قیمتی اور نایاب ٹوٹکا بتاؤں گی۔ اس ٹوٹکے کے ذریعے آپ کے چہرے پر پریوں جیسا نکھار اور خوبصورتی آ جائے گی۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کو آج کے اس ٹوٹکے کے انگریڈینٹس کے بارے میں بتاؤں، آپ میرا چینل سبسکرائب کر لیں، نیچے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو لازمن پریس کریں تاکہ آپ کو میری روزانہ کی نئی ویڈیوز سب سے پہلے مل سکیں۔ اور اس ٹوٹکے کے اجزاء میں شامل ہیں بکری کا دودھ 2 کھانے کا چمچ، سندل پاؤڈر 1 کھانے کا چمچ اور زعفران 1 چٹکی۔ اس ٹوٹکے کو بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ ایک پیالی میں ان تینوں چیزوں کو اچھی طرح مکس کر لیں۔ اچھی طرح مکس کرنے کے بعد اس مکسچر کو آپ اپنے چہرے پر لگا لیں اور 20 منٹ تک لگا رہنے دیں۔ پھر ٹیشو پیپر کی مدد سے آپ اپنا چہرہ صاف کر لیں اور صبح اٹھ کر آپ نے اپنا منہ واش کرنا ہے۔ گورے بے داغ اور حسین جلد کے لیے زعفران کو زمانہ قدیم سے استعمال کیا جاتا ہے۔ وہ مرد و خواتین جو ایک دائمی گوری رنگت حاصل کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے زعفران بیسٹ ہے۔ حسن و خوبصورتی اور گوری رنگت حاصل کرنے کے لیے یہ ایک نایاب انگریڈینٹ ہے۔ زعفران طبیعت کو فرحت بخشتی ہے، مردہ مسانہ اور جگر کو طاقت پہنچاتی ہے۔ بکری کے دودھ کو بیوٹی ڈرنک بھی کہا جاتا ہے۔ یہ نہ صرف رنگت کو گوری کرتا ہے بلکہ سکن کو نرم و ملائم بھی بناتا ہے۔ سندل کا تعلق نباتاتی خاندان سے ہے۔ یہ درمیانے درجے کا سدا بہار درخت ہے۔ اس کی لکڑی اور چھال میں بھینی بھینی خوشبو پائی جاتی ہے۔ سندل پاؤڈر کو جلد کو شگفتگی اور تر و تازگی فراہم کرنے والی ادویات کی تیاری میں استعمال کیا جاتا ہے۔ اس کی تاثیر ٹھنڈی ہوتی ہے۔ سندل پاؤڈر سکن کو تر و تازگی کی خوبصورتی اور سکون فراہم کرتا ہے۔ رنگت نکھارنے اور ملکاؤں جیسا حسن پانے کے لیے یہ نسخہ بہت ہی پر اثر ہے۔ قدیم زمانے میں شہزادیاں یہ نسخہ استعمال کرتی تھیں۔ یہ سکن کو اندر سے حسین اور گورا بنا کر چہرے کو پرکشش بناتا ہے۔ اس کا استعمال آپ کو انتہائی حسین بنا دے گا۔ سو فرینڈز، اگر آپ کو میری یہ آج کی عمدہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک اور اپنے تمام فرینڈز کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے۔ اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ